बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मन। नजर रुख करते हैं खबरों का। हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग इस वक्त बहावलपुर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन बहावलपुर में मौजूद हैं, जहां मैट्रिक के पहले सालाना इम्तहान 2026 के पोजीशन होल्डर्स का बाज़ाब्ता ऐलान किया जा चुका है। इस मौके पर चेयरमैन बोर्ड इश्तियाक अहमद गोंदल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। Teachers and their principals who have supported them a lot to get their positions. I'm also congratulate to those guys who could not have positions in these examinations, but I am very hopeful they'll continue their efforts and they'll get the position in their future examinations. And in the last but not the least, I'm again thankful to the government of the Punjab, Secretary HED, who have guided us, who have given us the vision to conduct these examinations in transparent manners. So thank you all of you for your time and your presence over here. हरनाबाद से खबर शामिल करते हैं। 5 अगस्त का दिन कश्मीरी अवाम की जदोजहद, कुर्बानियों और हक़ खुद इरादियत की याद ताज़ा करता है। पाकिस्तान में हमारे नुमाइंदे सुसी लरका बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक आज के दिन हम मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ अपनी मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हैं और इस अज़म का इरादा करते हैं कि कश्मीरियों के बुनियादी हकूक़ और इनके मुनसिफाना जदोजहद की हलाकी सियासी और सफारती हमायत जारी रखेंगे। मोहम्मद सलीम भट्टी, डेप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब ने आलमी यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक हल तलब है। हित्ते में पायदार अमन इसी वक्त मुमकिन है जब कश्मीरी अवाम को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ दिया जाए। सलीम भट्टी ने कहा, मेरी इस मौके पर पूरी कौम से गुजारिश है कि वो कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ इज़हार यकजहती करते हुए अपनी कौमी ज़िम्मेदारी समझते हुए अमन, इंसाफ और इंसानी वक़ार के असूलों की हिमायत जारी रखें। उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि मैं दुआ गो हूँ कि कश्मीरी अवाम को अमन, इंसाफ और आज़ादी राय, हक़ मलकियत और हक़ रोज़गार की नेमत नसीब हो। जनूबी एशिया में देरपा अमन इस्तेहकाम कायम हो। सलीम भट्टी ने सूबों के क़याम के बारे में गुफ्तगू करते हुए कहा कि सबसे पहले तो बहावलपुर सूबा बनना चाहिए, जिसकी क़याम की करारदाद पंजाब की सूबाई असम्बली मुतफ़िक़ा तौर पर दे चुकी है, ताकि सबके हिसाब से कि पाकिस्तान के सबसे बड़े डिवीजन्स के अवाम की महरूमी का खात्मा हो सके और वसेब के लोग तरक्की से मुस्तफ़ीद हों। अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हक़ यौम कश्मीर बराए कश्मीरी अवाम के इस्तेहसाल के ख़िलाफ़ हम मना रहे हैं। मकबूजा कश्मीर में हिंदुस्तानी हुकूमत, हिंदू हुक्मरान जो मुसलमानों पर, कश्मीरी अवाम पर जुल्म व सितम के पहाड़ ढा रहे हैं, हम उसकी मज़म्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि कश्मीरी अवाम को उनके हकूक़ जो है आलमी क़वानीन के मुताबिक दिए जाएँ। और यूनाइटेड नेशन ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने जिस चार्टर के ऊपर साइन कर रखे हैं कि कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुदारियत, हक़ मलकियत दिया जाए, हम उसकी भरपूर हिमायत करते हैं और साथ इस अज़म का भी इरादा करते हैं कि पाकिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर में भी और जम्मू कश्मीर में भी जितने भी कश्मीरी हैं उनको उनके तमाम जायज़ हकूक़ और उनके वसाइल दिए जाएँ, ताकि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी आज़ादाना ज़िंदगी गुजार सकें। साथियों, आज पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों के हवाले से भी मैं कुछ बात करूंगा। अगर हम हक़ कश्मीर की बात करते हैं तो हक़ पाकिस्तान की भी बात करते हैं। आज पाकिस्तान में नए सूबों की बात चल रही है, तो मेरा ये मुतालबा है, बहावलपुरी होने की हैसियत से मैं पाकिस्तान की हुक्मरानों से, पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियों से, पाकिस्तान की मुक़्तदरा से ये मेरा मुतालबा है कि बहावलपुर सूबे की बहाली की जो करारदाद सूबाई असम्बली से पास हो चुकी है मुतफ़क़ा तौर पे, सबसे पहले उस पर अमल किया जाए और पाकिस्तान के जो सबसे बड़े डिवीज़न बहावलपुर को, जो एक सूबाई खुद मुख्तारी हैसियत रखता था, उसको उसका हक़ मलकियत वापस किया जाए और बहावलपुर के अवाम को जो इस्तेहसाल का शिकार बनाया जा रहा है, जो महरूमियत के शिकार हैं, पसमानदगी का शिकार हैं, वो भी अपनी पसमानदगी दूर करके तरक्की। साहिवाल डिवीजनल ब्यूरो चीफ मियां सलीम बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक जिमखाना क्लब रेस्टोरेंट का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर समीउल्लाह फ़ारूक ने कर दिया। मेज़बान तकरीब चेयरमैन जिमखाना क्लब रेस्टोरेंट राना मोहम्मद इकराम खान ने मेहमान सूसी डिप्टी कमिश्नर का ज़बरदस्त इस्तकबाल किया और फूलों का गुलदस्ता भी पेश किया। तकरीब से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर समीउल्लाह फ़ारूक ने कहा, जिमखाना क्लब एक फैमिली क्लब है। जिमखाना क्लब रेस्टोरेंट के चेयरमैन राना मोहम्मद इकराम खान को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ और नेक तमन्नाओं का भी इजहार करता हूँ। इफ्तिताही तकरीब में सदर चेयरमैन
آف کامرس اینڈ انڈسٹری شیخ عظمت سلیم، سابق صدور چیئرمین آف کامرس رانا وسیم اختر، ایم پی اے ملک محمد ارشد، نائب صدر جمخانہ کلب محسن سلطان چودھری، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ساہیوال، سیکرٹری کلب ظفر ارشد چودھری ارشد حسین، چیف ایگزیکٹو رانا محمد ارسلان، رانا محمد عثمان، چیف مینیجر محمد آصف رضا، سرکاری غیر سرکاری افسران، صنعت کاروں، تاجروں، سرمایہ کاروں، شہریوں، وکلاء صاحبان، صدر پریس کلب رانا جاوید نٹار، سابق صدر شیخ محمد نعیم، اسسٹنٹ کمشنر ماہم معروف عالم دین سید ضیاء اللہ شاہ بخاری، سی اے نعمان کیسر، معزز ممبران جمخانہ کلب ساہیوال بھی جلوہ افروز تھے۔ معززین کے اعزاز میں رانا محمد اکرام خان کی طرف سے خوبصورت ضیافت بھی دی گئی۔ علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری نے دعائے خیر بھی کرائی۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کے ڈویژنل عہدیداران کا متفقہ انتخاب۔ آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین سی بی اے کے زیر اہتمام سب ڈویژنز کے انٹرنل انتخابات کے بعد 9 منتخب عہدیداران کی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ڈویژنل سطح کے عہدیداران کا متفقہ انتخاب عمل میں لایا گیا۔ اجلاس میں ملک محمد رضا اکوان کو ڈویژنل چیئرمین، منور حسین کو ڈویژنل وائس چیئرمین، رائی سکندر نواز کو ڈویژنل سیکرٹری، جبکہ رانا کیسر رفیق کو ڈویژنل جوائنٹ سیکرٹری منتخب کیا گیا۔ اس موقع پر یونین کے عہدیداران اور کارکنان نے نو منتخب قیادت کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ وہ ملازمین کے مسائل کے حل اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے مؤثر کردار ادا کریں گے۔ نو منتخب عہدیداران کا اپنے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے وہ محکمہ اور ملازمین کی فلاح و بہبود، باہمی اتحاد کے فروغ اور یونین کے وقار کو مزید بلند کرنے کے لیے بھرپور خدمات انجام دیں گے۔ اب رخ کرتے ہیں حافظ آباد کا، جہاں پر یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ڈسٹرکٹ پریس کلب کی جانب سے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے بڑی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سیاسی، سماجی رہنماؤں، وکلاء، تاجروں اور صحافیوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں چمن عباس۔ جی چمن عباس، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ بالکل، حافظ آباد میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ڈسٹرکٹ پریس کلب کی جانب سے کشمیری عوام کے لیے اظہار یکجہتی کے لیے بڑی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سیاسی، سماجی رہنماؤں، وکلاء، تاجر اور صحافی برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء ہاتھوں میں پاکستانی اور کشمیری پرچم بینرز اٹھائے ہوئے تھے۔ مقررین نے 5 اگست 2019 کے بھارتی اقدامات کی شدید مذمت کی اور کہا کہ پاکستانی قوم ہر مشکل وقت میں کشمیریوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ کشمیریوں کو قوم متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت دلوائے۔ جی اب رخ کرتے ہیں حافظ آباد کا، جہاں پر شہدائے پولیس کے سال ثواب کے لیے حافظ آباد پولیس کی جانب سے قرآن خوانی، فاتح خوانی اور خصوصی دعا کا اہتمام۔ ڈی پی او نے یادگار شہدا پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی کی اور شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں چمن عباس۔ جی چمن عباس، بتائیے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ یادگار شہدا پر پولیس کے چوکو چوبند دستے نے اسلامی پیش کی اور خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر حافظ آباد، کوآرڈینیٹر وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ سائرہ افضل تارڑ کی شرکت، ایڈیشنل سیشن جج، آرمی افسران، انٹیلیجنس اداروں کی سربراہان، شہداء کی فیملی اور دیگر سیاسی سماجی شخصیت کی شرکت۔ تقریب میں فاتح خوانی اور ملی نغمے بھی پیش کیے گئے۔ شہداء نے اپنا آج قربان کر کے کل ہمارا محفوظ بنایا، سائرہ افضل تارڑ۔ شہداء پولیس کی لازوال قربانیاں قوم کا فخر اور امن کی ضمانت ہیں، ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق۔ شہداء پولیس کے خاندانوں کی فلاح و بہبود اور ہر ممکن معاونت ہماری ذمہ داری ہے، ڈی پی او فؤاد احمد۔ شہداء پولیس ہمارے دلوں میں آج بھی زندہ ہیں۔ تقریر کے اختتام پر شہداء کی فیملی میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ جی اب رخ کرتے ہیں حافظ آباد کا، جہاں پر ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر حافظ آباد میڈم نرجس خاتون نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ڈی ایچ کیو اسپتال کا اچانک دورہ کیا اور مختلف وارڈز کا تفصیلی معائنہ کیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں چمن عباس۔ جی چمن عباس، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر میڈم نرجس خاتون کا ڈی ایچ کیو اسپتال کا اچانک دورے کے دوران انہوں نے اسپتال میں صفائی ستھرائی انتظامات، مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات اور ادویات دستیابی کا بریکی سے جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے زیر علاج مریضوں اور ان کے لاحقین سے بھی ملاقات کر کے علاج، معالجے اور اسپتال کی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے اسپتال انتظامی امور کا بھی جائزہ لیا، جبکہ معائنہ کے دوران تمام متعلقہ ڈاکٹر اور سٹاف دیگر عملہ اپنی ڈیوٹی پر موجود پایا گیا۔ انہوں نے اسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی کہ مریضوں کو معیاری طبی سہولیات کی فراہمی اور صفائی کے اعلیٰ معیار کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کو بہترین علاج معالجہ میسر آ سکے۔
شیخ سکندر کی رپورٹ کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ میں تاجروں اور شہریوں کے تحفظ کے لیے پولیس کے غیر معمولی اقدامات۔ صدر متحدہ پریس کلب میاں عمران صابر ڈوگر کی قیادت میں SHO رضا آباد سے وفد کی ملاقات۔ شہریوں کے مسائل حل کرنے اور امن و امان بہتر بنانے کے لیے پولیس کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ متحدہ پریس کلب خانقاہ ڈوگرہ کے وفد نے صدر میاں عمران صابر ڈوگر کی قیادت میں SHO انسپکٹر رضا آباد سے ملاقات کی اور شہر میں امن بہتر بنانے کے لیے مختلف تجاویز پیش کی۔ وقت میں ڈپٹی کمشنر جنرل سیکرٹری مظہر اقبال شرازی، چیئرمین شفیق جٹ، وائس چیئرمین میاں جمشید عباس ڈوگر، مدثر علی بٹی، رانا افتخار مہر، سرفراز عبدالسعید، سردار کامران ڈوگر، رانا اکبر اور اشفاق بٹی شامل تھے۔ اس موقع پر SHO رضا آباد کا کہنا تھا، ہم تاجروں اور شہریوں کے جان مال کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شہر میں جہاں جہاں ڈکیٹی اور کرائم کے یونٹس قائم ہیں وہاں پولیس اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں، کچھ ڈکیٹ بھی گرفتار کر لیے گئے ہیں اور ان سے ریکوری بھی کی گئی ہے۔ SHO نے مزید کہا، انشاءاللہ ہماری محنت سے چوری اور ڈکیٹی کی وارداتوں میں نمایاں کمی آئی ہے۔ پولیس شہریوں کے جان مال اور حفاظت کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ صدر میاں عمران صابر ڈوگر نے پولیس کے اقدامات کو سراہا ہے۔ اسلام پورہ پولیس کی کارروائی، لڑکی کے کان سے بالی نوچنے والی ریکارڈ یافتہ سنیچر ملزمہ گرفتار۔ ملزمہ نے رش کا فائدہ اٹھاتے ہوئے لڑکی کے کان سے بالی نوچ لی۔ بالی کھینچنے سے لڑکی کا کان زخمی ہو گیا۔ اسلام پورہ پولیس نے اطلاع ملنے پر فوری واقعے کا مقدمہ درج کیا۔ ملزمہ کی گرفتاری کے لیے CCTV فوٹیج سے مدد حاصل کی گئی۔ ملزمہ لاہور کے مختلف تھانوں میں چوری اور سنیچنگ کی وارداتوں میں ریکارڈ یافتہ ہے۔ ملزمہ کو گرفتار کر کے تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ SP سٹی بروقت کارروائی اور 24 گھنٹوں کے اندر ملزمہ کی گرفتاری پر SHO اسلام پورہ اور ٹیم کو شاباش۔ جیکب آباد میں عمران خان کی گرفتاری کے خلاف احتجاج، پولیس کی بڑی کارروائی۔ DSP خدا بخش پنور کی قیادت میں پولیس نے پاکستان تحریک انصاف سندھ کے نائب صدر میر راجہ خان جکرانی کے بنگلے پر پکڑ دکڑ۔ پولیس نے پاکستان تحریک انصاف سندھ کے نائب صدر میر راجہ خان جکرانی کے بااثر شخصیت ہونے کے باعث گرفتار نہیں کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی صدر صدام کھوسو سمیت سلیم سومرو، دانش کلوڑ اور سرور مینگر کو گرفتار کر لیا گیا۔ احتجاج کرنے والوں کے خلاف پولیس آپریشن کے بعد PTI رہنماؤں کی گرفتاری سے سیاسی ماحول میں سرگرمی پیدا ہو گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں بورے والا سے۔ ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف محمد عرفان جمیل کی اس رپورٹ کے مطابق بورے والا کا ایک اور اعزاز، نوجوان نے لندن سے ماسٹر کی ڈگری امتیازی گریڈ کے ساتھ حاصل کر لی۔ تفصیلات کے مطابق چک نمبر 541 EB کے رہائشی حاجی عبدالحمید ڈوڈی کے صاحبزادے عبدالکریم ڈوڈی نے لندن میٹروپولیٹن یونیورسٹی سے مصنوعی ذہانت میں ماسٹر کی ڈگری امتیازی گریڈ کے ساتھ کامیابی سے مکمل کر لی۔ عبدالکریم ڈوڈی نے ماسٹر میں اعلیٰ ترین گریڈ حاصل کرتے ہوئے اعزاز حاصل کیا، جو ان کی محنت، قابلیت اور تعلیمی صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ عبدالکریم کا یہ شاندار کامیابی نہ صرف ان کے والدین اور اہل خانہ بلکہ بورے والا کے لیے بھی باعث فخر ہے۔ انہوں نے اعلیٰ تعلیم کے میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتے ہوئے مصنوعی ذہانت جیسے جدید اور اہم شعبے میں نمایاں کامیابی حاصل کی۔ ہارون آباد میں تھانہ سٹی پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، مختلف کارروائیوں میں 11 ملزمان گرفتار، آئس شراب اور جوئے کی رقم برآمد، جبکہ 2 ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ DPO بہاول نگر محمد عمران کی خصوصی ہدایات پر تھانہ سٹی ہارون آباد کے SHO فراز احمد وٹو کی زیر نگرانی تھانہ سٹی پولیس نے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کرتے ہوئے منشیات فروشوں، شراب فروشوں، جواریوں اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کیا۔ پولیس کے مطابق مجموعی طور پر 11 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جبکہ 2 ملزمان فرار ہو گئے، جن کی تلاش جاری ہے۔ کارروائیوں کے دوران پل 73 اور قبرستان گیٹ کے قریب سے 2 ملزمان کے قبضے سے مجموعی طور پر 80 گرام آئس برآمد کی گئی، جبکہ ریلوے اسٹیشن گودی موڑ اور ڈھرا والا موڑ سے گرفتار ملزمان کے قبضے سے مجموعی طور پر 72 لیٹر شراب برآمد ہوئی۔ پولیس نے سہارا ٹاؤن میں قائم ایک مبینہ قہوہ خانے پر بھی چھاپہ مار کر 4 افراد کو گرفتار کیا اور ان کے خلاف متعلقہ دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ ایک اور کارروائی میں ریلوے لائن کے قریب مبینہ طور پر جوا کھیلنے والے افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن کے قبضے سے نقد رقم برآمد ہوئی، جبکہ 2 ساتھی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ان تمام کارروائیوں میں SHO تھانہ سٹی فراز احمد وٹو کی قیادت میں سب انسپکٹر مشتاق احمد، سب انسپکٹر محمد آصف، اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد عارف اور دیگر اہلکاروں نے حصہ لیا۔ SHO فراز احمد وٹو کا کہنا ہے، DPO بہاول نگر کی ہدایات کے مطابق منشیات فروشوں، شراب فروشوں، جواریوں اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی، جبکہ شہریوں کے جان مال کے تحفظ اور امن و امان کے قیام کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔
नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शबीर महर की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील समड़ियाल में 5 अगस्त यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर अदनान बशीर वराइच की ज़ेर निगरानी एक मुनफरिद और पुरजोश रैली निकाली गई। रैली में मीडिया नुमाइंदगान, ताजर बरादरी, सियासी समाजी शख्सियात, सरकारी अफसरान और शहरियों की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। शुरका ने बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे और कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती करते हुए हक़ के खुद इरादियत के हक़ में नारे लगाए। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने कहा, पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के साथ शाना बशाना खड़ा है और उनकी जदोजहद आज़ादी की भरपूर हमायत जारी रखेगा। असिस्टेंट कमिश्नर अदनान बशीर वराइच ने कहा, 5 अगस्त का दिन कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती के अज़म की तजदीद का दिन है और पूरी पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी भाइयों की अखलाकी, सफारती और सियासी हमायत जारी रखेगी। रैली के अख्ताम पर मकबूजा कश्मीर के शोधा के लिए दुआ की गई और आलमी बरादरी से मुतालबा किया गया कि वो मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के फौरी नोटिस लें। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शबीर महर, तहसील समड़ियाल। कमालिया 14 साल बच्ची के साथ ज्यादती, दरिंदा सिफ्त मुलज़म ताखाल दंदनाते फिर रहे हैं। इंसाफ कौन करेगा? मेहनत कश मोहम्मद अशरफ वल्द मोहम्मद नवाज मौजा अजमत शाह कमालिया के रहायशी की 14 साल फातिमा अपनी वालदा के पीछे जहां वो काम करती है जा रही थी कि अचानक दरिंदा सिफ्त वकास वल्द रियाज ने इसे दबोच लिया और मासूम नाबालिग बच्ची को 7 कमात में ले जाकर जना हरामकारी करने लगा, जिस पर बच्ची चीखो पुकार करने लगी, जिसकी चीखें वहां से जाते बच्ची के चचा ने सुनी और मुलज़म को हरामकारी करते मौके पर पकड़ दिया, जिस पर मजबूत सियासी असर रसूख रखने वाले मुलज़म वकास बच्ची और इसके चचा को कत्ल करने की धमकियां देने लगा। अगर पुलिस को बताया तो जान से मार देगा, जिस पर बच्ची के चचा अशरफ की मदयत में पुलिस में दरख्वास्त दी और मेडिकल के बाद पुलिस ने FIR दर्ज कर ली, लेकिन सियासी असर रसूख रखने की वजह से मुलज़म को गिरफ्तार नहीं किया गया और पुलिस और मुलज़मान की तरफ से सुलह के लिए दबाव डाला जा रहा है। मुतासरा ख़ानदान की TPO टोबा, RPO फैसलाबाद और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से फौरी इंसाफ और नोटिस लेने की अपील। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद अशरफ गार कर रहे हैं जी। ज़िला टोबा टैक्सन तहसील कमालिया मौजा आज़मत शाह और सदर थाना कमालिया की हदूद तो गल कर रहे हैं जी। मैं साढ़े नाल ज़्यादती हुई है जी। साड़ी जिहड़ी बच्ची है ना जी, उन्हें ज़्यादती में बच्ची का चाचू गल कर रहे हैं जी। बच्ची की अम्मी काम करती है किसी जिम्मेदार के घर जी। वो अपनी लिहाजा अम्मी नूं बुलावन गई है। रस्ते दे विच जिहड़ा है कि उहदा नाम वकास नामी शख्स उन्हें पकड़ के जी साड़ी बच्ची की उम्र 13 साल उस दिन ज़्यादती की है जी। उस तो बाद बच्ची की चीखो पुकार ते असीं पहुँचे हैं जी। तो साड़ी जनाब जी इल्तिजा है साढ़े इंसाफ किया जाए। असी FIR भी कराई है जी। तो साढ़े नाल पुलिस तावन नहीं कर रही, असीं थाने गए हैं जी। साढ़े नाल यानी कि बिल्कुल सुबह तो शाम तक जलील तो ख्वार हो रहे हैं जी। साड़ी DPO टोबा जिला टोबा या DPO जी वो साड़ी इल्तिजा है जी। साडा मुलज़म जिहड़ा फताया जाए जी, साडे नाल इंसाफ किया जाए। साड़ी मरियम नमाज के अगे जी इल्तिजा है। असी बहुत नहायत ही गरीब बंदे हैं जी, सानू इंसाफ चाहिए है जी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन